بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم۔ محکمہ موسمیات نے آج بدھ 19 جون اور آنے والے 4 روز کے دوران شدید گرمی، حبس، آندھی، بارشوں کی بڑی خبر سنا دی۔ اس کے متعلق بڑی اپڈیٹ لے کر حاضر ہوں۔ ساتھ میں چینل کو سبسکرائب اور ویڈیو کو لائک کر دیجئے، بہت شکریہ۔ ناظرین، محکمہ موسمیات نے آج بدھ 19 جون اور آنے والے 4 روز کے دوران شدید گرمی، حبس اور آندھی بارشوں کی بڑی خبر سنا دی۔ کہاں پر اس رپورٹ پر ایک نظر ڈالتے ہیں۔ موسم کی تازہ ترین صورتحال کے مطابق آج بدھ 19 جون کے روز ملک بھر کے مختلف علاقوں میں موسم خشک، دھوپ کی شدت تیز، موسم شدید ترین گرم رہنے کا امکان۔ کراچی سمیت سندھ بھر، جنوبی پنجاب، بلوچستان کے ساحلی علاقوں میں تیز سمندری ہوائیں چلیں گی۔ آج سے مغربی سسٹم کا آغاز ملک کے بالائی اور وسطی علاقوں سے ہوگا۔ سلسلے سے آج خیبر پختونخوا میں دیر، دروز، سوات، چترال، مردان، سوابی، پٹگرام، ایبٹ آباد، ہری پور، تھل، ہنگو، پرچ نار، کشمیر، گلگت بلتستان، مظفر آباد، کوٹلی، راولاکوٹ، گلگت، اسکردو، ہنزا، ہزارہ، بالائی وسطی شمالی پنجاب میں اسلام آباد، راولپنڈی، مری، اٹک، چکوال، تلنگانگ، کلرسیدان، منڈی والدین، جہلم، گجرات، بکھر، لیا، کھانیوال، سائیوال، کمالیہ، پاکپتن، دیپال پور، مرید کے، گجرانوالا، کوہ سلیمان کے علاقوں، کھیرتھر کے اکا دکا مقامات پر تیز ہواؤں، آندھی، گرج چمک کے ساتھ بارش کا امکان ہے۔ آنے والے 4 روز یعنی 23 جون تک یہ بارش کا سلسلہ تقریباً ملک بھر میں پھیل جائے گا اور روزانہ کی بنیاد پر سندھ تا کشمیر وقفے سے بارشوں کا امکان ہے۔ مزید لائٹ مین، تھنڈر سٹارم، بارشوں کے متعلق موسم کا حال جاننے کے لیے ہمارا چینل سبسکرائب اور ویڈیو کو لائک کر دیجیے۔ اللہ حافظ۔